اعلی حضرت کا فیضان الحمدللہ جاری و ساری ہے. بڑی پیاری بہار سماعت فرمائی. حیدرآباد باب الاسلام سندھ پاکستان ایک اسلامی بھائی کا بیان ہے. 1990 کی بات. بدعقیدگی نے ہمارے خاندان میں اپنے پنجے گاڑ رکھے تھے. میں بھی تذبذب کا شکار تھا, کنفیوزڈ تھا. کون سا گروہ سیدھے راہ پر ہے؟ ایک رات پریشانی کے عالم میں دعا کی, یا اللہ عز و جل مجھے صحیح عقیدے اپنانے کی توفیق عطا فرما. سو گیا, سر کی آنکھیں بند ہوئیں, دل کی آنکھیں کھل گئیں. شہد سے میٹھے میٹھے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دیدار ہو گیا. قریب ہی دو نورانی چہرے والے دو بزرگ موجود تھے. ان میں سے ایک کی طرف اشارہ کر کے کچھ یوں ارشاد فرمایا, کس نے؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ احمد رضا ہیں, ان کے مسلک کو اپنا لو. پھر دوسری ہستی کی طرف کچھ اس طرح فرمایا, یہ الیاس قادری ہیں, ان سے مرید ہو جاؤ. سبحان اللہ.